हेलो एवरीवन, वेलकम टू उडक डॉट क्राफ्ट। आज के इस वीडियो में हम सेम डाइनिंग टेबल बनाना सीखेंगे और इसकी जो वुड इस्तेमाल की गई है, कितनी साइज़ की इसकी मोटाई है, हाइट क्या है। सबसे पहले हम इसकी डाइनिंग की साइज़ के बारे में बात करेंगे। इसका जो साइज़ है तकरीबन ये 2.5 बाई 4 फीट, यानी 2.5 फीट इसकी विथ है और लेंथ इसकी 4 फीट है। इसकी जो हाइट है वो भी 2.5 फीट ही है, यानी 13 इंचज़ है। सबसे पहले हम यहाँ पर जो इसके लेग्स के जो वुड है उसको बनाएंगे। तकरीबन ये हमने बनानी होती है 3 बाई 1.5 इंच की, हमें पक्का चाहिए होता है। यानी सारी कटिंग वटिंग करके जब इस पर गेजर किया जाएगा और उसके बाद जब इस पर रंदा मारा जाएगा, जब इसकी क्लीनिंग होगी, तो ये पूरा पक्का हमें 3.5 बाई 1.5 इंच या 3 बाई 3 के भी लोग पाया लगाते हैं। तो ये हम जो लगा रहे हैं ये 3.5 बाई 1.5 का पाया है। इसको इसी तरह मशीन से गेज किया जाएगा। ये वुड जो हम आपको बता रहे हैं ये किकर की वुड है और इसी तरह ये देख सकते हैं ये पायो वाली ही वुड है। तकरीबन हमें ये 4 ऐसे एक्स के लिए हमें ये चाहिए होता है, ये वाले बल्कि 5 चाहिए होता है। 2 को हम एक साइड पे लगाते हैं एक्स बनाकर और एक को बीच में डंडी के तौर पर लगाते हैं सपोर्ट के लिए। अच्छा, यहाँ पर जब इन सारी लकड़ियों को गेज किया जाएगा, तकरीबन मैंने आपको बताया हमें तकरीबन ये 5 लकड़ियाँ 3.5 बाई 1.5 की चाहिए होगी। अब उसके बाद हम उसको यहाँ से भी गेज करते हैं, यानी इसको सीधा करना होता है और सफाई भी करना मकसूद होती है। तो इसी तरह जब ये इसके वुड की सफाई हो जाती है, फिर उसके बाद हमारा फर्मा बना हुआ है एक्स क्रॉस में, हमने एमडीएफ में बनाया हुआ है, वो भी आप देख लेंगे अभी। तो जो भी डिज़ाइन बनाया जाता है तो सबसे पहले उसके लिए ज़रूरी ये होता है कि एक फर्मा बनाया जाता है, ताकि बाद में परेशानी ना हो कि इसको किस साइज़ पे रखना है, किस पे नहीं रखना। तो इसी तरह ये हमने जो 5 जो वुड है हमारे, इन सब को हम इसी तरह साफ़ कर देंगे। और इन 5 वुड का मकसद ये होता है कि 4 तो पाए हो गए और बीच में एक सपोर्ट हो गया। इसी तरह 2 ऊपर के लिए भी डंडे चाहिए होता है, जो हमें ऊपर वाला हिस्सा जिस पर टॉप रखा जाएगा उसको सपोर्ट देगा। अब ये देखिए हमारा फर्मा बना हुआ है। 2 वुड हमने इस तरह रखे इसी फर्मे के हिसाब से, 2.5 फीट के हिसाब से हमारा बना हुआ है। फिर हमने इस तरह मार्किंग कर दी दोनों वुड पे। यहाँ पर अब खांचा बनेगा, यानी चूल टाइप का बनेगा, यहाँ पर खांचा बनेगा। और खांचे जो हमने मार्किंग तो कर दी, लेकिन अब इसको सीधा करने के लिए गुनिया से हम इस पे मार्क करेंगे, ताकि ये बिल्कुल सही, यानी कोई गलती ना हो, इसमें बाद में परेशानी ना हो, ये डिसबैलेंस ना हो हमारा ये एक्स। तो इसी तरह हमने इसको काटना होगा लकड़ी के बीच तक, यानी लकड़ी के सेंटर तक हम इसकी कटाई करेंगे। तो इस कटाई के लिए हमने यहाँ पर एक फर्मा बनाया हुआ है, उसी हिसाब से हम यहाँ पर इसको इस तरह मारेंगे। अब इसके बाद हम इसकी कटाई कर रहे हैं, ये अरी से हम इसको काट रहे हैं। अगर आपके पास इस तरह की फैसिलिटी हो मशीन से, तो आप उस तरह से भी काट सकते हैं। तो ये लकड़ी के सेंटर तक इसको काटा जाएगा, फिर इसको जो हमारी चुरसी होती है उसी से इसको छीला जाएगा, यानी जो कटिंग हुई है वो वाला कटिंग वाला हिस्सा इससे हटाया जाएगा। तो ये हम इस तरह करेंगे, फिर इन दोनों को एक दूसरे में इस तरह जम कर लेंगे, मिला देंगे और बीच में गिलू डालना है। ये कट भी इसको कहते हैं और इसी तरह इसको जॉइंट भी कह सकते हैं आप। दोनों लकड़ियों में ये कट लगाते हैं और कट लगाने के सेंटर तक होता है, ताकि दोनों लकड़ियाँ जब एक दूसरे से जम हो, मिले, तो ये दोनों में कोई ऊपर नीचे ना हो, यानी सब दोनों बराबर हों। इसीलिए दोनों लकड़ियों को सेंटर तक काटा जा रहा है। इसी तरह इसको साफ़ किया जाएगा, फिर इसके अंदर रंदा मारा जाएगा, यानी कोई टेढ़ा मेढ़ा भी नहीं होगा, बिल्कुल सही तरीके से इसको इस तरह कट लगाया जाएगा। इस तरह दूसरी वाली लकड़ी में भी हम अभी कट लगा रहे हैं। तो जैसे यहाँ पर भी कट मुकम्मल हो जाएगा, देख सकते हैं इस तरह दूसरी तरफ भी करना होता है, यानी हल्का सा कट मार के एक तरफ फिर दूसरी तरफ। जब दूसरी तरफ बारी आती है फिर उस तरह कट लगाने के बाद फिर ज़रा तेज़ मारना होता है, ताकि हमारी लकड़ी पूरी ये जो पीस है ये गिर जाए। इसी तरह आप इस मदद से भी कर सकते हैं। इस तरह जैसे ये सारा साफ़ हो जाएगा, तो बाकी आगे इतना काम नहीं है। यानी जैसे हमने एक पाया इस तरह बनाया, एक दूसरा भी ऐसे ही बनेगा। इसलिए हम उसके लिए वीडियो को आपका टाइम ख़राब नहीं करेंगे कि उसकी भी वीडियो बनाएं। अच्छा, हमने अब इसको इसी तरह रखा और उसके बाद हम अपना फर्मा दोबारा रख देंगे, आप चेक कर ले।
اور اس طرح اس کو اس سینٹر میں گیلو ڈالنا ہے، اور گیلو ڈالنے کے بعد ہم نے اس پہ اسکرو بھی سے ٹائٹ کرنا ہے۔ فرما رکھ دیا اور اس کے بعد ہم نے فرمے سے اس کی کاٹ دی، اور اب سینٹر میں بھی ہم چول بنائیں گے، جو ہم سپورٹ دیں گے اس کے لیے ہمیں یہاں پر چول بنانا ضروری ہے۔ دو چول اوپر بھی بنائے گئے، اور جہاں پر چول بنے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں اوپر والے حصے میں، جیسے بھائی صاحب کام کر رہے ہیں تو اس کے پیر والے سائڈ پر جو چول بنے ہوئے یہ اوپر کے سپورٹ ہے، اس کے لیے ہمیں ڈنڈے چاہیے ہوتے ہیں۔ اچھا یہ دیکھیں، یہ سینٹر کی راڈ ہے ہماری، اس کو ہم نے اس طرح چول بنا دیے، تو یہ چول بنا دیں گے۔ اور اچھا یہ جو اوپر والے راڈ ہے یہ 3.5 نہیں ہے، بلکہ یہ 2x1 کی لکڑی ہوتی ہے، یا آپ 2.5x بھی رکھ سکتے ہیں، 2.5x1 کی لکڑی، 2.5x1.25 کی لکڑی بھی آپ یہاں پر اتنی سپورٹ کی ضرورت نہیں ہوتی، البتہ سینٹر میں آپ کو وہی 3.5 کی لکڑی لگانی ہوتی جو آپ نے پایوں میں لگا دی ہے۔ اب اسی طرح اوپر والا ایکس میں بھی سیم چول بنے ہوئے جیسے ہم نے نیچے بنائے، اور ان سب میں ہم نے گلو لگانی ہے، گلو، اور گلو یا لگا دے، گلو سے بیسٹ چیز فوکسی ہے، فوکسی لگا کے پھر اس کو آپ نے اسکرو سے کسنا ہوتا ہے۔ اس میں ہم نے کوئی کیل نہیں لگائی، بلکہ سارے اسکرو کی مدد سے کسے، تاکہ یہ لکڑی اگر سیزن بھی نہ ہو تو اگر بعد میں سیزن ہونے لگے تو یہ پٹے یا جوڑ کھلے نہیں۔ اسکرو میں یہ ہوتا ہے کہ اس میں چوڑی ہوتی ہے، تو چوڑی سے یہ ہے کہ کوئی جوڑ کھلتا نہیں ہے، اپنی جگہ پر مضبوط ہوتا ہے۔ اب دیکھ سکتے ہیں ہمارا یہ ایک گوڑی تیار ہو چکی ہے، اب ہم اس کو گرینڈر کر رہے ہیں، اس کی صفائی کر رہے ہیں کاریگر، اور جب اس کی ساری صفائی ہو جائے گی تو یہ تیار ہو جائے گا پالش والوں کے لیے۔ اور اب اس کے بعد جو ہم اس کا ٹاپ ہے اس کی ویڈیو ہم نے ریکارڈ نہیں کی، لیکن یہ جو 4x8 کا شیٹ آتا ہے اس میں سے ہمارے تقریباً 2.5 فٹ کے تقریباً 5 اور 2.5 تقریباً 3 ٹاپ بن جاتے ہیں اس میں سے۔ تو اسی طرح دیکھیں ساری لافی کی فیلنگ کی ہے، فیلنگ کے بعد اس کی کٹائی کی ہے۔ اب اس کے بعد یہاں پر اس کا استر لگایا جائے گا، استر لگا دینے کے بعد پھر اس پر پالش سے پکا کیا جائے گا۔ تو یہ سارا کام پھر آپ کا پالش کا کاریگر کر لیتا ہے، وہ خوب سمجھ سکتا ہے اس چیز کو۔ تو اسی طرح ہم نے اس کی رگمال کی کٹائی کر رہے ہیں، کٹائی یہ لافی کی ہوتی ہے، جو فیلنگ ہوئی ہوتی ہے اس فیلنگ کے بعد اس کی کٹائی ہوتی ہے، پھر اس کے بعد جو استر ہوتا ہے جو مٹی کے تیل میں بنایا جاتا ہے اسی کو کاٹا جائے گا۔ تو اسی طرح ہماری فیلنگ ہو گئی ہے۔ اچھا یہ جو کراس والی ڈائننگ ہے اسی کی یہ والی چیئرز بھی ہیں۔ اب ہم کیا کر رہے ہیں، یہاں پر اسی کا استر لگا رہے ہیں، یعنی جو ہمارا جو گراؤنڈ جس کلر میں بنے گا، یہی براؤن کلر ہے جو سب سے پاپولر کلر ہے پالش میں، یہ والا کلر سب لوگوں کو پسند بھی ہوتا ہے۔ تو اسی طرح یہ سارا کلر، اس کو شیشم کلر بھی کہا جاتا ہے، یہ براؤن کلر سے یہ مٹی کے تیل میں اس طرح امبر وغیرہ ملا کر اس طرح کلر بنایا گیا ہے۔ اب اسپیڈ اپ سے یہ سارا کام جیسے کور ہو جائے گا، اور پھر اس کے بعد یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے ساری کمپلیٹ ہوگی، اور اس کے بعد اب یہ صرف استر لگ رہے ہیں، استر مٹی کے تن جیسے کہ بتایا، پھر اس کے بعد یہ پالش میں پکا کیا جاتا ہے، جو لیکر سیلر کی بھرائی ہوتی ہے، اگر آپ کے پاس اسپرے گن ہو تو اسی کی مدد سے آپ نے لیکر سیلر مکس کر کے تینر میں اس کو یہاں پر اسپرے کیا جائے گا تاکہ یہ پکا ہو جائے، ورنہ ہاتھ سے آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ وارنش سے پکا کیا جاتا ہے۔ اگر وارنش نہ ہو، وارنش سے اس کی صفائی اچھی نہیں آتی، تو کیا کرنا ہوتا ہے کہ آپ نے پالش سے ہی اس کو پکا کرنا ہوتا ہے، یعنی جس کو آپ دانہ کہتے ہیں، دانے والی پالش استعمال کریں، یا دانہ نہ ہو تو چندرس میں اس کی جو گراؤنڈ ہے وہ بنائیں، یعنی چندرس میں اس کا استر بنائیں اور اسی کو یہاں پر لگا دیں۔ سٹین کہتے ہیں اس کو، ہاں، مٹی کے تیل میں سٹین بنا ہوا ہے، یا چندرس میں بنا ہوا ہے، یا دانے میں بنا ہوا ہے، تو وہ والی پالش سب سے بہترین پالش دانے کی پالش ہوتی ہے، یعنی جو آپ کا کلر ہوگا، جو سٹین ہوگا وہ بنا ہو دانے میں، تو وہ نیچرل کلر آتا ہے، بڑا خوبصورت سا کلر آ جاتا ہے۔ اسی طرح ہم نے یہ سارا کلر کر دیں گے، پکا کر دیں گے، پھر اس کا ٹاپ اس کے اوپر رکھ دیں گے۔ اچھا ٹاپ ہماری 1.25 انچ کی شیٹ میں بنتا ہے پارٹیکس پہ، شیشم والے میں، اور پھر اس کے لیے 2 انچ کے بارڈر پٹی بنائی جاتی ہے، یہ بنا ہوا دیکھ سکتے ہیں، یہ جو نیچے آپ کو موٹائی نظر آ رہی ہے یہ صرف اس ٹاپ کے بارڈر موٹا ہے، باقی یہ 1.25 انچ کا ہی ہے، اور اس پر سالڈ ووڈ کا گولا لگایا گیا ہے، اوپر بالکل باریک ووڈ پریس کیا ہوا ہے، یعنی وینئر پریس کیا ہوا ہے، تاکہ یہ ووڈ جیسا ہی اس میں گریس نظر آئے، اور یہ بڑا خوبصورت بھی ہوتا ہے پالش میں، اور پائیدار بھی ہوتا ہے۔
تو ابھی ہمارا سالڈ ووڈ کا ڈائننگ ٹیبل تیار ہے اور ریڈی ہے. تو امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو میں آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا اور آپ کو کچھ آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ اس طرح کراس والے جو ڈائننگ ٹیبل ہے اس کو کیسے بنایا جاتا ہے. اس طرح عام جو بھی ڈیزائن ہوگا آپ اس کو کیسے بناتے ہیں. تو یہ سب چیزیں آپ نے یہاں پر سمجھ لی ہوگی. تو اگر اس طرح کی ٹریننگ والی ویڈیوز اگر اس سے بہتر آپ کو چاہیے تو پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں. تھینک یو فار واچنگ. جیسے یہ پوری ٹیبل تیار ہوگی تو سب کچھ آپ کے سامنے ہوگا کہ کیسے یہ نظر آ رہی ہے. دیکھ سکتے ہیں ہماری ٹیبل اب ریڈی ہیں اور اب اس کی ہم نے تصویریں لی ہیں موبائل سے اور اس پر ہم نے گدی بھی وہی براؤن والی رکھی ہے تھا. اس سے گرے کلر رکھی ہے. تصویر میں کچھ براؤن نظر آ رہا ہے لیکن یہ گرے کلر کی گدی ہے. گرے کلر ہم نے اس لیے چوز کیا کہ وہ میلخور ہوتا ہے, جلدی گندا نہیں ہوتا. تو یہ اب ہم نے کچن سے کوئی تصویر اٹھا کے اس میں لگائی ہے. تھینک یو فار واچنگ.